كيفك المحترم نظرة فوق الأطعمة الذي يقول الكثير شكرا لك يا برج خليفة لايك شير اتنا خوبصورت ہے زوم کر کے دکھاتا ہوں محل سیس محل سے کم نہیں ہے اس سے بھی اچھا ہے آپ لوگ جتنے بھی جوش جڑ رہے ہیں پلیز چینل کو فالو ضرور کیجیے گا تو ابھی میں برج خلیفہ آیا ہوں گھومنے کے لیے تھوڑا تو آپ لوگ اچھا لگے تو شیئر ضرور کیجیے گا لائک کیجیے شاہد بھائی لائک کر دو برج خلیفہ دیکھا تو دیکھو Thank you.
अच्छा लगेगा तो आप लोग जो शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के पास में, लाइक कर दीजिए ताकि एक दूसरे के पास जाएगा वीडियो।